المرسلين والنبي المؤيد والرسول المسدد والمحمود الأحمد جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون الصلاة على محمد وعلى محمد عزیزانِ گرامی یہ شب جمعہ ہے شب دعا ہے شب مغفرت ہے قرآن مجید سورہ مومنون کی جس مشہور و معروف آیت کی تلاوت کی ہے بظاہر اس کے ترجمہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ ارشاد ہوتا ہے کیا تمہارا یہ خیال تھا کہ ہم نے تم کو عبث اور بیکار پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف پلٹا کر نہیں لائے جاؤ گے یعنی صاف صاف قدرت نے اعلان کر دیا ہے کہ ہماری خلقت بیکار نہیں ہے اللہ نے ہمیں عبث نہیں پیدا کیا ہے بےہودہ نہیں پیدا کیا ہے بلکہ ہماری پیدائش اور ہماری خلقت کا ایک مقصد اور ایک ہدف ہے وہ ہدف کیا ہے وہ مقصد کیا ہے اس مقصد کو بھی قرآن نے بیان کر دیا ہے قرآن مجید نے صاف صاف اس مقصد کو بھی بیان کیا ہے کہ مقصد حیات کیا ہے مقصد خلقت کیا ہے قرآن کہتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ یعنی جنات اور انسان کو ہم نے نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کی اب عزیزانِ گرامی آپ اور ہم اس بات کو سوچیں غور کریں فکر کریں ایک بات یہ کہ خلقت ہماری بیکار نہیں ہے عبث نہیں ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ لوٹ کر جانا ہے آپ کتنا بھی اس دنیا میں رہ لیجئے کتنی بھی زندگی آپ کو مل جائے آپ جتنی بھی عمر پا جائیں مگر ایک نہ ایک دن لوٹ کر جانا ہے اب لوٹ کر جانا ہے کہاں جانا ہے اللہ کے ہاں جانا ہے تو جہاں ہمیں جانا ہے اس جگہ کن کن چیزوں کی ضرورت ہے کیا کیا چیزیں ہمیں لے کر یہاں سے جانا ہے اس پر ہمیں غور اور اس پر ہمیں فکر کرنا چاہیے اسی لیے میں نے کہا کہ یہ شب جمعہ شب دعا شب مغفرت اور اس شب جمعہ میں ہم اور آپ یہ دنیا کے جو چمک اور دمک ہے دنیا کے چکر میں ہم پڑ کر نہ کبھی اپنی موت کو یاد کر پا رہے ہیں نہ کبھی ہم قبر کو یاد کر پا رہے ہیں نہ کبھی ہم حساب و کتاب کو یاد کر پا رہے ہیں کم سے کم اگر ہم اور دنوں میں ان چیزوں کا تذکرہ نہیں کر پا رہے ہیں نہیں یاد کر پا رہے ہیں تو کم سے کم جب شب جمعہ آئے شب جمعہ چونکہ شب جمعہ جو ہمارے مرحومین اس دنیا سے گزر گئے ہیں
جو قبروں میں جا کر سو رہے ہیں وہ ہماری طرف آتے ہیں، اپنے اپنے گھروں کی طرف ان کی ارواحیں آتی ہیں اور ہم اس سے مطالبہ کرتی ہیں. تو کم سے کم آج ہم آزاد ہیں، کم سے کم آج ہم مقید ابھی نہیں ہوئے ہیں. تو وہاں کی فکر کرنا چاہیے، وہاں کا بندوبست کرنا چاہیے. تو وہاں چاہیے تو کیا چاہیے، کیا چیز ہے کہ جو وہاں کام آنے والی ہے؟ تو عزیزان گرامی، اب آپ اور ہم جو سنتے رہتے ہیں، جو آپ بارہا سنتے رہتے ہیں مجلسوں میں اسی ممبر سے کہ مولا کائنات حضرت امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام امام کوفے سے باہر تشریف لے گئے، امام کوفے سے باہر تشریف لے گئے تو کہاں نگاہ پڑی؟ قبرستان. قبرستان جہاں قبریں ہوتی ہیں، جہاں لوگ دفن ہوتے ہیں. تو امام نے انہیں مخاطب کر کے کہا، کیا کہا، کس طریقے سے سلام کیا ہے؟ اے اندھیرے کوٹھریوں میں سونے والوں، اے تنہائی کے گھروں میں رہنے والوں، اے وحشت کے گھروں اور اندھیرے میں رہنے والوں، تم ہم سے پہلے آ گئے ہو اور ہم انشاءاللہ تم سے لاحق ہوں گے، یعنی ملاحق ہم بھی وہاں پہنچیں گے کہ نہیں پہنچیں گے کہ جو گیا وہ گیا باقی ہم بچ گئے تو بچ گئے؟ نہیں، کوئی بچا وچا نہیں ہے، بلکہ کب کس کے اوپر تیر لگے یہ کچھ معلوم نہیں ہے. اور اللہ نے اسی لیے ہمیں ٹائم اور تاریخ اور وقت نہیں معین کیا ہے کہ اگر وقت معین کر دیتا، سنو سال معین کر دیتا تو شاید یا تو ہم کرتے نہ، یا تو پھر یہ سوچتے کہ چلو ابھی ٹائم نہیں آیا، ابھی ٹائم نہیں آیا، ابھی ٹائم ہے، بعد میں کر لیں گے. اسی لیے اللہ نے اس کے لیے کوئی دن اور تاریخ اور سن و سال کو معین نہیں کیا ہے، بلکہ یہ ہر سن و سال میں انسان اس دنیا سے جاتا ہے. تو اندھیرے کوٹھری اور اندھیرے گھروں میں جہاں مٹی پر نہ بستر ہے نہ تکیا ہے، کچھ نہیں ہے، تم تنے تنہا اکیلے ہو، تم یہاں آ گئے ہو، ہم بھی یہاں انشاءاللہ تم سے ملحق ہوں گے، انشاءاللہ ہم بھی یہاں آئیں گے. مگر ایک قبروں میں سونے والوں، اے اندھیرے کوٹھریوں میں آرام کرنے والوں، ہم تمہیں اس دنیا کی خبر دیں. بھیا جب تم دنیا میں تھے تو کیا کیا تھا تمہارے پاس؟ کیا کیا تھا تمہارے پاس؟ مکان تھا، تمہارے پاس مال تھا، تمہارے پاس بیوی تھی. اب تم سب کو چھوڑ کر چلے آئے ہو تو اس کیا بناؤ بنا کیا ہوا ان سب چیزوں کا میں خبر دوں؟ میں خبر دوں؟ تو سنو، جو تم مکان چھوڑ کر آئے، جس مکان میں تم رہتے تھے، جس مکان کو اپنا مکان انسان کہتا تھا، سنو قبروں میں سونے والوں، قبروں میں آرام فرمانے والوں، جس مکان میں تم رہتے تھے نا، اب اس مکان میں غیر نے سکونت اختیار کر لی ہے، اب دوسرے آ کر رہنے لگے ہیں. اور جو تم مال چھوڑ کر آئے تھے، مال چھوڑ کر آئے تھے جیسا بھی ہوں، وہ کیا ہوا معلوم ہے؟ وہ تمہارے جو ورثہ تھے انہوں نے آپس میں بانٹ لیا، اور بیویاں جو تمہاری یہاں رہ گئی تھی انہوں نے دوسروں کے ساتھ نکاح کر لیا.
اب امیر المومنین اپنے اصحاب کی طرف مخاطب ہوتے ہیں اور مخاطب ہونے کے بعد کہتے ہیں اگر ان قبروں میں سونے والوں کو بولنے کی قوت دے دی جائے بولنے کی طاقت دے دی جائے تو ایک ہی زبان ہو کے سب کہیں گے کہ جب تک دنیا میں رہنا زاد آخرت کی فکر کرنا زاد آخرت کی فکر کرنا اسی لیے تو قبرستان میں جانے کے لیے حکم ہے کہ جاؤ مگر کس طریقے سے چلے گئے واپس آ گئے نہیں بلکہ حکم ہے کہ قبروں پہ قبرستان میں جاؤ اور جانے کے بعد کسی ایک قبر پر کھڑے ہو جاؤ اور کھڑے ہونے کے بعد اس اپنے دل و دماغ کو اس کی گہرائی کے اندر لے جاؤ قبر کے اندر لے جاؤ یہ کون تھا آج کیا ہے کل ایسا تھا کہ جس کی ایک آواز پر پورا شہر کانپتا تھا آج مٹی کے اندر پڑا ہوا ہے تو جب انسان اس طریقے سے زیارت قبر کرنے کے لیے جائے گا تو تھوڑا سا اس کے دل و دماغ میں فکر آخرت پیدا ہوگی تھوڑا سا فکر آخرت پیدا ہوگی نہیں جب اس نے جس کے پاس سب کچھ تھا جس کے پاس مال دنیا کی کوئی انتہا نہیں تھی جو اتنا بڑا تھا وہ نہ رہا ہم کیا رہیں گے ہم کیا رہیں گے لہذا عزیزان گرامی اور میں نے کہا کہ شب جمعہ ہے نا شب جمعہ اسی لیے میں میرا مزاج یہ ہے کہ شب جمعہ تو کم سے کم ان باتوں کا تذکرہ تو ہو شاید کوئی ایک عمل کر لے اور یہ آپ روایتوں میں حدیثوں میں سنتے ہیں پڑھتے ہیں کہ مرحومین آتے ہیں کس طریقے سے سوال کرتے ہیں جن کے پاس سب کچھ تھا سب کچھ تھا لیکن جب وہ آتے ہیں نا تو اس طریقے سے سوال کرتے ہیں مطالبہ کرتے جیسے ایک مسکین اور فقیر مطالبہ کرتا ہے کتنے مجبور انسان ہو جاتا ہے جس کے کوئی انتہا نہیں ہے اتنا مجبور انسان ہو جاتا ہے اب اگر اولاد لائق ہے نیک ہے اللہ والی ہے خیر کار خیر کرنے والی ہے جب اس کے نام پر دے دیا جاتا ہے تو اب روایتوں میں ملتا ہے کہ اتنا خوش ہوتے ہیں اتنا خوش ہوتے ہیں کہ خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہوتی اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے پروردگار جس طریقے سے انہوں نے ہمیں خوش کیا ہے دنیا میں انہیں بھی خوش رکھنا جب ہم کریں تب بس اور دیکھیے جنت میں سب جانے کے لیے بالکل بے چین ہے کہ جنت میں ہم جائیں گے ہم جنت میں جائیں گے مگر جنت میں کچھ ایسے دروازے ہیں کہ جس میں خاص لوگ جائیں گے اس دروازے سے داخل ہوں گے جنت میں خاص لوگ جس امام کی ولادت کی تاریخ گزری ہے نا آج معصوم فرماتے ہیں کہ بہشت کا ایک دروازہ ہے جس دروازے کا نام معروف ہے معروف نیکیاں کرنے والا جو ہے معروف نیکیوں کو کہتے ہیں وہ اس دروازے سے کون گزرے گا داخل جنت ہوگا اس معروف جو دروازہ ہے بہشت میں جس کے اندر سے جنت میں داخل ہوگا وہ داخل ہوگا کہ جو دنیا میں نیکیاں کرتا ہے جو دنیا میں اچھا کام کرتا ہے جو دنیا میں خوشنودی پروردگار کے لیے کرتا ہے وہ اس دروازے سے داخل ہوگا ابو ہاشم جعفری کہتے ہیں کہ جب میرے آقا نے یہ کہا جب میرے آقا نے یہ کہا کہ وہ داخل ہوگا کہ جو نیکیاں کرتا ہے دوسروں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے کو زحمتوں میں ڈال دیتا ہے مشکلوں میں ڈال دیتا ہے تو کہتے میں دل میں خوش ہوا کہ چلو اللہ کا شکر ہے کہ میں نیک کام کرتا ہوں تو ادھر سے مولا نے کہا اے ابو ہاشم تم اپنے کام کو کرتے رہو
یعنی اگر نیک کام کر رہے ہو اچھا کام کر رہے ہو تو خبردار دیکھیے بند مت کر دینا تم نیک کرتے رہو اچھا کرتے رہو اچھائیاں کرتے رہو اور یاد رکھو مولا کہتے ہیں کہ معروف دروازہ جو ہے جو بہشت میں ہے بہشت میں جانے کے لیے جو دروازہ ہے اس پر جو لکھا ہوا ہے کہ یہ معروف دروازہ ہے یعنی اس سے نیکیاں کرنے والے ہی داخل ہوں گے تو کہا سنو جو دنیا میں نیکیاں کرتا ہے نا وہی اس میں داخل ہو سکتا ہے اب اگر اس دروازے سے داخل بہشت ہونا ہے تو دنیا میں نیکیاں کرنا پڑیں گی دنیا میں خیر خیر کرنا پڑے گا دنیا میں رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا پڑے گا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا پڑے گا صلہ رحمی کرنا پڑے گی اور عزیزان گرامی بس آخری بات ہے بات کو ختم کر دے رہا ہوں یہیں پہ صلہ رحمی اگر کوئی انسان اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحم کر رہا ہے اپنے رشتہ داروں سے ناطا جوڑے ہوئے ہیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو برقرار رکھے ہوئے ہیں تو لکھا ہوا ہے کہ یہ جو بھی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو برقرار رکھے ہوئے ہیں جوڑے ہوئے ہیں وہ اس کی عظمت کی دلیل ہے اس کی عظمت کی نشانی ہے یعنی رشتہ داروں سے رشتے کو جوڑنا عظمت و بزرگی کی علامت اور نشانی بتائی گئی ہے اور اگر کوئی نہیں جوڑ رہا ہے تو آپ سمجھ جائیے ہمیں سب کو اس دنیا سے اٹھ کے جانا ہے اور اس کے بعد جو سب سے زیادہ فائدہ مند نے کیا ہے وہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا ماں باپ کے ساتھ نیکیاں کرنا بس عزیزہ نگرانی اس لیے کہ کبھی کبھی ہم اپنی آخرت کو ضرور یاد کرتے رہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا کے چکر میں پڑ کے ہم آخرت کو خراب کر دیں اور جس نے آخرت کو خراب کر دیا اس سے بڑا بدبخت تو کوئی ہے ہی نہیں اس لیے کہ آخرت ابدی ہے اور دنیا ٹمپریری ہے دنیا ختم ہونے والی ہے فنا ہونے والی ہے مٹ جانے والی ہے باقی تو آخرت ہے ابدی آخرت ہے ہمیں اس کی فکر کرنا چاہیے بس عزیزان گرامی شب جمعہ ہے شب دعا ہے شب مغفرت ہے ہم جب بھی مجلس ہوتی ہے تو ہم ضرور کربلا والوں کو یاد کرتے ہیں کربلا والوں کو یاد کرتے ہیں کہ حسین ابن علی نے ایک دوپہر میں حسین ابن علی کا پورا خاندان شہید ہو گیا عزیزو حسین کے دل سے کوئی پوچھے کہ حسین کبھی اکبر کا لاشا اٹھاتے ہیں کبھی قاسم کا لاشا اٹھاتے ہیں کبھی اون محمد کا لاشا اٹھاتے ہیں اور جب کوئی نہیں ہے تو حسین اپنے 6 مہینے کے بچے کو مقتل میں لے کر آتے ہیں اور آنے کے بعد کہتے ہیں اے فوجیا جفاکار اگر تم یہ سمجھتے ہو تمہاری نگاہ میں خطا کار ہوں تو اس بچے کا کوئی قصور نہیں ہے اس بچے کی کوئی خطا نہیں ہے دیکھیے ابھی والے گرامی غیرت دار انسان جو ہوتا ہے نا غیرت دار انسان ہوتا ہے وہ ناموس کی بات ملے عام میں کبھی نہیں کہتا اسے نے کیا کہا کہ اس کی ماں کا دودھ خشک ہو گیا اسے یہ تطرے آپ دے دو مگر جب کوئی جواب نہ ملا تو حسین نے 6 مہینے کی جان کو زمین پر لٹا دیا اگر سمجھتے ہو کہ اس کے بہانے میں پانی پی لوں گا آؤ اپنے ہاتھ سے پانی پلا دو لیکن ابھی زیادہ گرامی جب کوئی جواب نہ ملا تو حسین نے اپنے 6 مہینے کے لال کو اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیا ادھر سے آواز آئی اینا اینا ہرملا یسقا کلام الحسین ادھر ہرملا نے تیر کو چلے کمان میں جوڑا علی اصغر کی طرف رہا کیا علی اصغر کا گلا چھد گیا حسین کا بازو چھد گیا حسین نے خون اصغر کو لیا چہرے پر مل لیا کہ اسی طریقے سے قیامت میں نانا سے ملاقات کروں گا لے کے چلے لیکن
حسین ہے حسین ہے، کبھی آگے بڑھتے ہیں کبھی پیچھے ہٹتے ہیں، ارے خیال آتا ہے کہ رباب کو کیا جواب دوں گا، میں تو بیٹے کو بچے کو پانی پلانے کے لیے لایا تھا، بس حسین اسی کشمکش میں تھے کہ ایک مرتبہ حسین در خیمہ پہ آئے، آواز رباب اپنی امانت کو لے جا، بس رباب آوا حسین کی آواز بلند ہوئی، سکینہ دوڑی ہوئی چلی آئی، اے بابا ارے بھائیا کو پانی پلا لے آئے، آپ کی بیٹی سکینہ پیاسی رہ گئی، بس جیسے ہی یہ سنا ایک مردہ آبا کا دامن ہٹایا، اب جو سکینہ نے دیکھا تو کیا دیکھا، نہیں اسدر کا گلا چھڑا ہوا کا ڈلا ہوا ہے، ارے جب ماں نے دیکھا ایک جملہ کہا، اے میرے لال علی اصغر کیا تم جیسے بچے بھی نہر کیے جاتے ہیں، واہ علی اصغر واہ حسین لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي من قلب ينقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون. پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ ہمارے اس مختصر سی مجلس کو قبول فرما، پروردگار جو بیمار انہیں شفا عطا فرما، جو بے روزگار روزی عطا فرما، پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ مظلوم فلسطینیوں کی نصرت حمایت مدد فرما، پروردگار اسلام اور اہل اسلام کو سربلند فرما، پروردگار ظالمین کا خاتمہ فرما، اسرائیل کو ذلیل و خوار و رسوا فرما، پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ شب جمعہ ہے ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کی قبروں پہ رحمت نازل فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، پروردگار دنیا میں جو ہم جہاں جہاں بھی شیعان آل محمد آباد ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، پروردگار جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، پروردگار زیارت قبر حسین نصیب فرما، پروردگار اپنی آخری حجت منتقم خون حسین منجی عالم بشریت حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما.